وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. پھر دوہرا دیا گیا, پھر کان کھول کر سن لیجیے, ہم نے تو اس قرآن کو آسان کر دیا ہے سبق حاصل کرنے کے لیے, نصیحت اخذ کرنے کے لیے. تو ہے کوئی کہ جو اس سے سبق حاصل کرے, رہنمائی اخذ کرے؟